السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دبئی ٹرسٹ ان پاکستان سے آپ کا خادم حاجی عبد الرزاق. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل احسن سٹی سینٹر. الحمدللہ دبئی ٹرسٹ ان پاکستان کا پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں. حقداروں کا حق پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. جیسے ہی لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں ایڈریس وغیرہ سب کچھ دیا ہوا ہے. لوگ الحمدللہ فون کرتے ہیں, فون کر کے ہمیں آگاہ کرتے ہیں کہ اس جگہ کے اوپر فلاں بندہ, فلاں آدمی, فلاں گرانہ اس چیز کا مستحق ہے. تو الحمدللہ بندہ گنہگار پہلے جا کے چیک کرتے ہیں, اس کے بعد ان کو اپنے گھر بلاتے ہیں. بلا کے تو ان کو دبئی ٹرسٹ کی جانب سے چھوٹا سا گفٹ پیش کرتے ہیں. یہ بیٹا ہے, اس کی عمر تقریباً 12-13 سال کے قریب ہے. تو یہ دونوں بھائی آئے ہیں ہمارے پاس, تو اب ان سے ہم ملاقات کرتے ہیں, ان سے نام وغیرہ پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, آپ کا نام کیا؟ محمد علی عباس. آپ کے ابو کا نام کیا؟ محمد صفدر. کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ 4 میں. آپ کا گھر کہاں پہ ہے؟ دریس چونک. اپنا گھر ہے یا آپ کا رینٹ پہ رہتے ہیں؟ رینٹ پہ. آپ کے ابو کا کام کرتے ہیں؟ دیہاڑی محنت. جی ناظرین, دیکھا آپ نے, بچے نے اپنا ایڈریس ہر چیز سب کچھ آپ کو بتا دیا ہے. اس بچے کو ہم دبئی ٹرسٹ ان پاکستان کی طرف سے ایک سوٹ گفٹ کر رہے ہیں. یہ سوٹ ہمارے بہت ہی پیارے بھائی, انہوں نے نام لینے سے منع فرمایا ہے. دبئی میں مقیم ہے, بیکیا کا کام کرتے ہیں, موٹر سائیکل ہوم ڈلیوری کا. انہوں نے یہ سوٹ ہمیں بھیجا, فرمایا کہ یہ حقداروں کا حق آپ نے ان تک پہنچانا ہے. تو الحمدللہ ہم نے ان کا حق ان تک پہنچا دیا. میں ان بھائیوں کے لیے بھی دعا گو ہوں جن بھائیوں نے اس کام کے لیے ہمیں چنا. میری مراد بھائی عبد الرحمان اور امتیاز بھائی جنہوں نے یہ پودا لگایا. الحمدللہ روز بروز ہمارے گھر حقدار پہنچ جاتے ہیں. تو الحمدللہ ہم اپنی ذمہ داری بخوبی نبھا رہے ہیں. ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ حقدار کو نیچا دکھایا جائے, بلکہ ویڈیو بنانے کا مقصد آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی چہرے کی شناخت بھی نہیں ہو رہی. ویڈیو بنانے کا مقصد آپ بھائیوں میں اس چیز کا شوق, لگن پیدا کرنا کہ آپ بھی خود اس میں حصہ ڈالیں. ہمارے جتنے بھی پروگرام اب تک ایپیسوڈ کی شکل میں ہو چکے ہیں ان کے اوپر قسط کی ترتیب دی گئی ہے. اگر آپ کسی بھائی کے ساتھ یہ بھی حقدار ہیں, اگر آپ ان بھائیوں کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں, تو ہمارے جائز کیش نمبر پہ یا اکاؤنٹ پہ پیسے ٹرانسفر کر کے سکرین کے اوپر نمبر ہے اس کے اوپر کال کر کے بتا سکتے ہیں کہ یہ فلاں ایپیسوڈ کا فلاں بندے کا پروگرام دیکھا, یہ ان تک ان کا حق پہنچائیں. تو انشاءاللہ ہم اسی طرح ویڈیو بنا کے بخوبی ان تک ان کا حق پہنچائیں گے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. انشاءاللہ آپ جتنے پیسے بھیجیں, گفٹ بھیجیں, پورے ان تک پہنچیں گے انشاءاللہ. اور ہماری جو کاوش ہے وہ فی سبیل اللہ ہے, آپ بھی اس میں حصہ بن سکتے ہیں. ہم آپ کی خدمت کے لیے بھی حاضر ہیں. ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.